अस्सलाम वालेकुम प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप सब। आज हम रीड करेंगे सौदा दिल का नॉवल की एपिसोड नंबर 54 जो कि हबीबा राइट्स की तहरीर है। प्यारे रीडर्स, अगर एपिसोड अच्छी लगे तो वीडियो पर अपना रिस्पांस दीजिएगा। वो इस सूरत में पहले वीडियो को लाइक, इसके बाद चैनल को सब्सक्राइब करें और एपिसोड को मुकम्मल रीड करने के बाद कमेंट बॉक्स में एक अच्छा सा तबसरा कर दें। कल के एपिसोड पर आप सबके रिस्पांस ने बहुत मायूस किया है मुझे। प्लीज़ एपिसोड पर रिस्पॉन्स दें अगर डेली एपिसोड चाहिए तो। खैर, इस एपिसोड पर आप सब ने ज़्यादा नहीं तो 1 के व्यूज़ प्लस 10 सब्सक्राइबर के टारगेट को गेन करना है। उम्मीद करती हूँ आप टारगेट को कंप्लीट करेंगे। शुक्रिया। और चलते हैं एपिसोड की जानिब। क्या हुआ है खान सर, कुछ परेशान से दिखाई दे रहे हैं आप। अरबद खान मेहमान इकराम खानज़ादा के चेहरे के संजीदा तासुरात पर एक नज़र दौड़ाते फिक्रमंदी से पूछा, क्योंकि वो पिछले कई घंटों से इसके खूबसूरत चेहरे पर सजे इन संजीदा तासुरात को बागौर मुलाहाजा कर रहा था। आखिर दिल की बात को ज़बान पर लाते इसने पूछ ही लिया था कि आखिर ऐसी कौन सी बात हो गई जिसने इकराम खानज़ादा जैसे बंदे को परेशान किया हुआ था। इट्स नॉन ऑफ योर कंसर्न, और जाकर देखो क्या आज का स्टॉक रेडी है, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि कौम का हमारे स्टॉक में किसी कमी बेशी की वजह से कहीं गलती से भी क्लाइंट को हमारे भेजे गए स्टॉक में नुक्ताचीनी करने का मौका मिले। पेशानी की फूली रगों को रब करते इसे इस मसले से दूर रहने का कहते इसने एक गहरा सांस खींचकर कहा। इसके दिलो दिमाग में जो जंग छिड़ी हुई थी, इस जंग ने इकराम खानज़ादा जैसे पुरसुकून बंदे को बेआराम कर रखा था, जब किसी आतिशफ़शा लावे की तरह दहकते हुए खुलन बनकर इसकी जहरी शख्सियत से आया हो रही थी। खान सर, मैंने आज दोपहर में ही क्लाइंट को भेजने वाले तमाम स्टॉक को अपनी निगरानी में बजाते खुद चेक किया है, सब ओके है। इसके सामने कुर्सी पर बड़े पुरसुकून अंदाज में बैठते हुए इसने इत्मीनान से कहा, जबकि इसके बैठने पर इकराम खानज़ादा ने इसे घूर कर देखा था। इन सुर्ख रंग गजीली आंखों से घूर क्यों रहे हैं आप मुझे? और वैसे भी 1 हफ्ते तक मैं यहाँ से चला ही जाऊँगा। फिर बाद में किसने आपके सामने मेरी तरह आपसे उलझने की हमाकत सरजर्द करनी है? बंदा थोड़े से प्यार से भी तो देख सकता है ना। इसकी मुसलसल घूरियों से बेनियाज इसने चिढ़कर कहा, क्योंकि अपने बाप के साथ ताल्लुकात इस्तवार करने के बाद इसकी जिम्मेदारियां अब पहले से ज़्यादा बढ़ चुकी थीं। इसने एक गांव के सरदार होने की हैसियत से गांव के मामलात को देखने के साथ साथ अपने बाप के कारोबार को भी देखना था, जिस पर इसने इकराम खानज़ादा से कह दिया था कि वह अब मज़ीद इसके लिए काम नहीं कर सकता, जिस पर इकराम खानज़ादा ने इसकी मजबूरी को समझते हुए इसे 1 हफ्ते तक तमाम मामलात को इसके हैंड ओवर करने का हुक्म दिया था। अब इसी बात का तो वो इसे ताना मार रहा था कि इसके जाने के बाद इसके स्टाफ के किसी आदमी में इतनी हिम्मत नहीं थी जो इकराम खानज़ादा के सामने इसकी तरह बेधड़क होकर इसकी गज़बनाक घुरियों का मुकाबला कर सके। लगता है तुम मुझे अपनी महबूब बीवी समझ बैठे हो, जिसको तुम अपनी इन गज़बनाक घुरियों से डराने की कोशिश कर रहे हो। इसके हनूस खामोश रहने पर अरबद खान ने इसे डबल घुरी से नवाजते इसकी टांग खींचना चाही, जबकि अरबद खान के लबों से इसकी शरीर मुस्कुराहट बहुत वाजिया थी। अस्तगफिरुल्लाह, अब इतने भी बुरे दिन नहीं आए मेरे कि मैं तुम जैसों को इस नज़र से दिखता फिरूं। इसकी बात पर बदमज़ा होते हुए इसने जवाबन बतक कर कहा, और फिर रिवॉल्विंग चेयर की पुश्त से टेक लगाते इसने अपनी सब्ज़ रंग आँखों को बड़ी खूबसूरती से मूंदा था। अपने तने असाब को पुरसुकून करने के लिए मैं कुछ देर के लिए मदहोश होना चाहता हूँ। फिर शराब का नशा कर लो, जिसका नशा तुम्हें भरपूर मदहोश कर देगा। अरबद खान ने इसकी फरमाइश को सुनकर आपसे तुम तक का सफ़र तय करते तंजिया कहा। जब वो एक बॉस और वर्कर की हदूद से निकलकर दोस्ताना माहौल में मिल बैठते थे तो वो एक दूसरे को अक्सर यूं ही मुखातिब किया करते थे। हाँ हाँ ओ खान, शराब का नशा नहीं, वो तो इंतहा का सस्ता नशा है यार। मैं नहीं करता ऐसा नशा। इसके तंज पर हिज़ उठाते इसने कहका लगाकर अरबद खान जैसे परहेजगार मुत्तकी बंदे से इससे भी बड़ा नशा करने की फरमाइश की थी। खान साहब, अगर ये सस्ता नशा है तो फिर सफ़ेद पाउडर का नशा चढ़ाकर टुन हो जाओ।
اس کے چہرے کی جان لیوا مسکراہٹ سے جل کر عربدہ خان نے ایک بار پھر سے اس پر طنز کیا تھا۔ دیکھ خان، وہ بھی سستا نشہ ہے یار، اس سے بھی ہیوی نشہ ہونا چاہیے۔ میں چاہتا ہوں کوئی ایسی شے ہو جس کو پینے کے بعد وہ مجھے مدہوش کر کے مدہوشی کی آخری حد تک پرسکون کر سکے۔ کچھ دیر کے توقع کے بعد وہ ریوالونگ چیئر کی پوسٹ کو چھوڑ کر سامنے پڑی شیشے کی میز پر جھکا تھا اور پھر اس کے روبرو ہوتے اس نے اپنی بے ساختہ امڑنے والی مسکراہٹ کو روکتے رازدارانہ انداز میں سرگوشی کی تھی۔ تو پھر خان، اس سے بہتر ہے کہ تم اپنی بیوی کو ہی لے آؤ تاکہ بیوی کی موجودگی تمہیں کسی اور نشے کی ضرورت باقی نہ رہے، وہ معنی خیزی سے کہتے اسے مشورے دے رہا تھا۔ ٹھیک کہتے ہو تم۔ بیوی سے یاد آیا، آج کل بیوی بہت ایٹیٹیوڈ دکھا رہی ہے مجھے۔ اسے ایک کال کرنا کیا بھول گیا یار، میری اس ایک بھول نے اس ظالم حسینہ کو حد سے زیادہ مغرور بنا دیا ہے۔ کال کرتا رہتا ہوں اور بیل بھی جاتی رہتی ہے، لیکن مجال ہے جو وہ اٹھانے کی زحمت کرتی ہو۔ میرے بھیجے گئے سبھی میسج سین کرتی ہے وہ، پر میرے کسی میسج کا رپلائی دینا ضروری نہیں سمجھتی۔ ہاؤ کوڈ شی ڈو دس؟ وہ بیک وقت ہے تو غم کا شکار ہوتے ہوئے اس کے سامنے اپنا دکھڑا رو رہا تھا، جبکہ اکرام خانزادہ کے دکھڑے کو سن کر عربدہ خان کا بلند و بانگ کہکا جاندار تھا۔ آفس روم میں گونجتا اس کا جاندار کہکا اکرام خانزادہ کو بلا وجہ خفت میں مبتلا کر گیا۔ لگتا ہے میرے خان کو زنیشا بھابی نے تگنی کا ناچ نچا رکھا ہے، اس نے کہکا لگاتے شرارت سے پوچھا، جبکہ اس نے خشمگین نگاہوں سے عربدہ خان کو گھورا تھا جس پر اس نے بمشکل سنجیدگی اختیار کی تھی۔ تمہاری بھابھی کے ان چھوٹے موٹے ہتھیاروں سے یہ بہادر خانزادہ گرنے والا نہیں ہے، اس نے بڑی مغروریت سے کہتے ایک ادا سے اپنے سر کو خم دیا تھا، اور پھر ایک دوسرے کے ساتھ وہ یوں ہی چھیڑ خانی کر رہے تھے جب اتنے میں انہیں اریب خانزادہ کا پیغام موصول ہوا، جس میں انہوں نے اکرام خانزادہ کو فوری میٹنگ روم میں آنے کا حکم دیا تھا، جس پر اریب خانزادہ کا پیغام ملتے ہی وہ دونوں میٹنگ روم میں انٹر ہوئے تھے، جہاں اریب خانزادہ پہلے سے ہی آج کی میٹنگ کے حوالے سے کلائنٹ سے گفت و شنید کرنے میں مصروف تھے۔ ان دونوں کے میٹنگ روم میں قدم رکھتے ہی اب باقاعدہ طور پر میٹنگ شروع ہو چکی تھی۔ ڈورو بے یقینی سے اس کا نام لیتے ہوئے اس کی باہوں کے حالے میں قید اسے تحیر سے پتھرائی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ سوری ٹو سے مس، آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، میں آپ کا مسٹر رائٹ نہیں ہوں، ایم آرمی آفیسر کیپٹن رئیس خان۔ مقابل کی درد بھری حالت سے بے نیاز اس نے اپنی سرمئی رنگ آنکھوں میں چمک لیے مسکرا کر اس سے اپنا تعارف کروایا۔ نہیں تم میرے ڈورو ہی ہو، ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ میری آنکھیں دھوکہ نہیں کھا سکتی، جس شخص کو میں بند آنکھوں سے دور سے اس کی خوشبو سے ہی پہچان لیتی ہوں، اسے میں نہ پہچانوں گی بھلا؟ کہہ دو تم مذاق کر رہے ہو مجھ سے، مجھے تنگ کر رہے ہو، تم میرے ڈورو ہی ہو نا؟ وہ اس کی گھنی بیئرڈ کو اپنی نرم و ملائم انگلیوں کے پروں سے نرمی سے چھو کر کہتی جانے کسے یقین دہانی کروا رہی تھی۔ محترمہ، کون ہے آپ؟ میں آپ کو نہیں جانتا، آپ کی حالت مجھے نارمل نہیں لگ رہی، مجھے لگتا ہے آپ پاگل ہو چکی ہیں جو آپ ایسی بہکی سی باتیں کر رہی ہیں۔ رئیس خانزادہ نے نرمی سے اس کے ہاتھ کو تھام کر اپنے چہرے سے پرے ہٹاتے تند روی سے کہا، یہ احساس جو مجھے تمہیں چھونے پر محسوس ہوتا ہے، یہ احساس غلط نہیں ہو سکتا، یہ احساس تو وہی پرانا احساس ہے جو تمہیں چھو کر مجھے فیل ہوا ہے۔ تم میرے ڈورو ہونا، یوں مت تڑپاؤ مجھے، کہہ دو تم میرے ڈورو ہو۔ زبردستی اس کے خوبصورت چہرے کو تھامتے ہوئے اس سے دیوانگی کے عالم میں کہہ رہی تھی۔ اب اگر آپ پیچھے نہیں ہٹی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا محترمہ، آپ عورت ہیں تو میں آپ کا لحاظ کر رہا ہوں، اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ میری مرضی کے بغیر ہاتھ سے پھسلتی گوند کی طرح مجھ سے چپکنا شروع کر دیں۔ وہ اپنے خوبصورت چہرے سے اس کے ہاتھوں کو کلائیوں سے تھام کر درستگی سے جھٹکے تے ناگواری سے گھرایا۔ اس صنف نازک کا چھونا اسے سخت ناگوار لگا تھا۔ اب اس سامنے کھڑی لڑکی پر اسے ہمدردی کی بجائے غصہ آ رہا تھا، جو اس کی مرضی کے بغیر بار بار بڑی بے باکی سے اسے چھونے کی کوشش کر رہی تھی۔ اپنے دھتکارے جانے پر اس نے اپنے بھورے نینوں میں بے یقینی کی تحیر سجائے اس کی سرد سرمئی رنگ آنکھوں میں جھانکا، جو ہر جذبے سے بے نیاز سرد مہری سے اسے گھور رہی تھی۔
انائزہ خانزادہ کی بری کانچ سی آنکھیں رئیس خانزادہ کی ہیزل براؤن آنکھوں کی بجائے سرخ سرمئی رنگ آنکھوں سے بے یقینی سے ٹکرائی تھیں۔ اس کے ڈورو کی تو ہیزل براؤن آنکھیں تھیں، جبکہ اس شخص کی اسے دکھ اور تعصف نے بیک وقت آن گھیرا تھا۔ اس کی سرمئی رنگ آنکھوں کو دیکھ اس کے چہرے پر در آنے والی مسکراہٹ بڑی احتراسیہ تھی۔ آنکھوں میں لینس ڈال لینے سے یہ حقیقت فراموش نہیں کی جا سکتی کہ تم میرے ڈورو نہیں ہو۔ وہ اس کی شرٹ کو کالر سے جکڑتی اس کی سرمئی رنگ آنکھوں میں دیکھتے کرب سے گرائی۔ چلو حیدر یار، لگتا ہے اس عورت کا دماغ کھسک گیا ہے۔ وہ اس مسلسل ڈرامے بازی سے اکتاتے حیدر کی طرف دیکھتے ہوئے ماتھے کو پریشانی سے مسلتے چلایا اور پھر اپنی ایک قہر بھری نگاہ اس کی اجڑی ویران حالت پر ڈالتے اس نے اس کے ہاتھوں سے اپنی شرٹ کے کالر کو ایک جھٹکے سے چھڑوایا تھا اور پھر وہ کمال بے نیازی سے اسے نظر انداز کرتے حیدر کے ساتھ آگے بڑھ گیا، جبکہ وہ اس کے جانے کے بعد اپنے ہوش و حواس کھوتے فرش پر ڈھہ جانے والے انداز میں دھڑام سے گری تھی۔ وہ بیڈ پر بیٹھی پریشانی سے اپنی انگلیاں چٹکا رہی تھی۔ اس کی نیلی آنکھوں سے مسلسل بہتے آنسو اس کے گلابی آرزوں کو بھگو رہے تھے۔ وہ بڑی بے دردی سے اپنے گلابی آرزوں پر آئے آنسوں کو صاف کر رہی تھی جب احمر احتشام شاہ چہرے پر مکروہ مسکراہٹ لیے اس کے روم میں انٹر ہوا تھا۔ اس کو اپنے روبرو دیکھتے اس نے غم و غصے سے پھٹی نظروں سے اس کی طرف دیکھا تھا۔ آپ یہاں؟ اپنی جگہ سے اٹھتے اس نے روندے ہوئے لہجے میں ہکلا کر پوچھا۔ اس کے خوف کے زیر اثر اس کا لہجہ خود بخود لڑکھڑا گیا تھا۔ اس شفاف شخص کو دیکھتے جانے کیوں وہ خوفزدہ ہو رہی تھی۔ شاید اس کے رعب و دبدبے کا اثر ابھی بھی اس پر غالب تھا جس پر اس کے سامنے اس کا نازک وجود پتے کی طرح لرز رہا تھا۔ اس کی بے باک نظروں سے گھبراتے ہوئے اس نے اپنے وجود کو دوپٹے سے اچھی طرح سے ڈھانپا تھا۔ کیوں میرا اپنی سابقہ بیوی کے روم میں آنا ممنوع ہے کیا؟ اس کے دوپٹے میں چھپے وجود کو ناگوار نظروں سے گھورتے بدلے میں اس نے اس کی طرف قدم بڑھاتے تیوری چڑھا کر پوچھا۔ چلے جائیں یہاں سے۔ اس کے بے باک قدموں کو اپنی طرف بڑھتے دیکھ وہ 2 قدم پیچھے کو لیتی ناگواری سے چلائی۔ چلا جاؤں گا سونی ڈارلنگ، اتنی جلدی بھی کیا ہے تمہیں مجھے یہاں سے بھیجنے کی؟ اپنے آپ ہی چلا جاؤں گا، بس کچھ حساب کتاب رہتے ہیں، پہلے انہیں تو چکتا کر لینے دو مجھے۔ وہ اپنے درمیان حائل چند قدموں کے فاصلے کو پھلانگ کر طے کرتے اس کی مخروطی کلائی کو اپنی آہنی گرفت میں دبوچتے چہرے پر خفاست لیے گرایا تھا۔ اس کی نازک کلائی پر احمر کی گرفت اتنی مضبوط تھی کہ وہ اس کی گرفت میں درد کے مارے کرا اٹھی تھی۔ اس کی نیلی کانچ سے چمکتی آنکھیں آنسوؤں سے لبالب بھر آئی تھیں۔ یو بلڈی بچ، کس کی اجازت سے تم نے اپنے اس نازک وجود کو کسی دوسرے مرد کو چھونے دیا؟ وہ اس کی کلائی کو سختی سے مروڑتے گراتے پوچھ رہا تھا، اس پر یوں حق جتا رہا تھا جیسے وہ سچ میں اس کی ملکیت میں ہو، جو چاہے مرضی اس کے ساتھ سلوک روا رکھے، جیسے اس سے کوئی باز پرس کرنے والا نہ ہو۔ لیکن وہ بھول گیا تھا اس نے غلط وقت پر غلط بندے سے پنگا لے لیا تھا جس کی یہ ذرا سی غلطی آگے چل کر ایک ہڈی کی طرح اس کے گلے میں پھنسنے والی تھی جو وہ نہ نگل سکے گا اور نہ ہی اسے اگل سکے گا۔ آگے چل کر اکرام خانزادہ کے ہاتھوں کتوں سے بھی بڑھ کر اس کا حال ہونے والا تھا، لیکن ابھی وہ اپنے انجام سے بے خبر وقت کا بادشاہ بن رہا تھا جو ایک خانزادے کی بیوی کو اپنی جھوٹی مردانگی کے ضم میں ڈرا دھمکا رہا تھا۔ چھوڑو مجھے۔ دوسرے ہاتھ سے اپنی کلائی کو چھڑوانے کی کوشش میں ہلکان ہوتے اس کے حلق سے گھٹی گھٹی سی آواز برآمد ہوئی تھی۔ زونی ڈارلنگ، دیکھو تیرے یار کو بھی شاید پتہ چل گیا ہوگا کہ اس کی پھلجھڑی کسی مصیبت میں ہے، اسی لیے تو مرا جا رہا ہے تم سے بات کرنے کو۔ بیڈ پر پڑا اس کا موبائل مسلسل وائبریٹ ہو رہا تھا جس کی روشن اسکرین پر اس کے خوبصورت چہرے کے ساتھ اکرام خانزادہ کالنگ لکھا ہوا تھا۔ موبائل کی روشن اسکرین پر جگمگاتے نام کو پڑھتے اور اس کی تصویر کو ناگواری سے دیکھتے وہ خباثت سے دانت پیستے گرایا، جبکہ اکرام خانزادہ کی کال کو دیکھتے اس کی نیلی آنکھیں شدت سے بھر آئی تھی۔ وہ جو اپنی موجودگی میں اس پر کسی کی نظر نہیں پڑنے دیتا تھا، آج اس کی غیر موجودگی میں کیسے اس کے ہی کمرے میں آ کر احمر احتشام شاہ جیسا درندہ اس کی نازک کلائی کو دبوچے ہوئے کھڑا تھا۔ اکرام خانزادہ کے غزیلے تیوروں کو یاد کرتے اس نے پوری قوت سے اسے دھکا دیتے اس درندے کو خود سے دور دھکیلا تھا۔ خبردار، خبردار، جو آئندہ مجھے
छूने की कोशिश की तो कोई हक नहीं रखते हो तुम मुझ पर, जो मैं तुम जैसे दरिंदे को खुद को छूने की इजाज़त दूँ। और शुक्र मनाओ मेरा यार यहाँ पर मौजूद नहीं, वरना तुम जैसे दरिंदे की मुझे इस तरह खबासत भरी नज़रों से घूरने पर वो तुम्हारी आंखें ही नोच लेता। बड़ी बहादुरी से उंगली उठाकर वार्न करती। वो इसे कहीं से भी पहले की तरह डरी सहमी जुनिशा मीर हाकिम नहीं लग रही थी। ये शायद इकराम खानज़ादा की कुर्बत में गुजारे लम्हात का असर था, या फिर एक खानज़ादे की बीवी होने का हक इस पर गालिब आया था, जिसको इस डरी सहमी लड़की को बहादुर बना दिया था। इसे तंबिया नज़रों से घूरते इसने बेड की तरफ बढ़ते अपने मोबाइल को उठाया। मोबाइल पर रोशन स्क्रीन पर जलवागर इकराम खानज़ादा के नाम और इसकी वजीहा शक्ल को देखते वो मुंह पर हाथ रखते सिसक पड़ी थी। अगर वो इस वक्त यहाँ पर मौजूद होता तो किसमें मजाल थी जो इसकी तरफ आंख उठाकर देखने की हमाकत सरजर्द करता। अपनी सिसकियों का गला घोंटते इसने कॉल को उठाने की बजाय जाने क्यों सुर्ख बटन को पुश करते कॉल को डिक्लाइन कर दिया था। शायद अभी वो इस हालत में नहीं थी कि वो इकराम खानज़ादा की कॉल अटेंड कर पाए, नहीं तो वो इसकी भीगी आवाज़ से ही इस पर कुछ लम्हे पहले गुजरे क़ियामत का पता लगा लेता, जो अभी नहीं चाहती थी। अहमद इससे पहले कि एक बार फिर से इसकी तरफ बढ़ता, जब कमरे के शोर को सुनती जुबिया बेगम इसके रूम में भागी भागी सी दाखिल हुई थी। क्या हुआ है जुनिशा बेटी? वो अपनी बेटी की नीलगू आंखों में तैरते नमी के जुगनों को देख इसकी तरफ बेकरारी से बड़ी थी। कुछ नहीं अम्मी जान, और कोशिश करिएगा कि ये शख्स आइंदा मेरे रूम में आने की हमाकत भूलकर भी ना करे, वगरना आप इकराम खानज़ादा को जानती हैं। वो ऊपर से जितना नरम मिजाज दिखता है, अंदर से उतना ही गुस्से का कितना तेज़ है। फिर मत कहिएगा कि मैंने आपको बताया नहीं। वो अहमद को सर्द नज़रों से घूरते बोली और अपनी माँ को लिए कमरे से बाहर निकल गई, जबकि दूसरी तरफ इकराम खानज़ादा इसके कॉल काटने पर वाली हरकत पर किसी आतिशफशा लावे की मानिंद फट पड़ा था। डैमिट, फ़ोन कॉल तो उठाओ। छोड़ूंगा नहीं मैं तुम्हें, एक एक पल का हिसाब लूँगा मैं तुमसे। आ रहा हूँ मैं तुम्हें लेने, बहुत रह लिया तुमने वहाँ पर, अब बस तुम हमेशा मेरी कैद में रहोगी। तुम्हें खुद में कैद करके तुम्हें तुमसे ही चुरा लूँगा। मेरी बेतहाशा मोहब्बत ने शायद तुम्हें मगरूर बना दिया है, लेकिन कसम खाता हूँ कि मैं आइंदा कभी तुम्हें खुद से दूर भेजने की गलती दोबारा नहीं दोहराऊँगा। इसे जुनेशा की गाल ना उठाने पर घबराहट हो रही थी। टाई की नोट को ढीली करते वो गहरे गहरे सांस लेता अपनी गैर हो रही हालत पर काबू पाने की कोशिश कर रहा था। वो इससे बात करके सिर्फ इसकी खैरियत दरियाफ्त करना चाहता था, जबकि इसका कॉल काटना इसे आग पर दहकती सीखों पर लौटा गया था। इसकी छठी हिस्स जाने क्यों इसे कुछ गलत होने का साइन दे रही थी। अंगारों पर लौटते इसने अपने ब्रांडेड मोबाइल को ग्लास वाल पर पूरी शिद्दत से दे मारा था। जारी है। तो प्यारे रीडर्स, कैसी लगी आज की एपिसोड अच्छी लगी हो तो वीडियो पर अपना रिस्पॉन्स दीजिएगा। कल की एपिसोड पर भी आप सबके रिस्पॉन्स ने बहुत मायूस किया है। प्लीज़ एपिसोड पर अच्छा सा रिस्पॉन्स दें अगर डेली एपिसोड चाहिए। और फिर मिलते हैं इसी नॉवल के नेक्स्ट पार्ट पर। तब तक के लिए प्यारे रीडर्स, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय एंड टेक केयर। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।